दुनिया भर से देखने वाले नाजरीन को यासीन गनाई का सलाम पूछे। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत बातचीत करने के लिए जो कि हुर्रियत की अगर हम बात करें, हुर्रियत लीडर नईम खान साहब, उसके छोटे भाई मुनीर खान साहब, जिसने कल अपना नॉमिनेशन का जो फॉर्म है वो सबमिट किया है डीसी ऑफिस बारामुल्ला में। मुनीर खान साहब, मेरा पहला जो क्वेश्चन स्ट्रेट रहेगा, सर इलेक्शन ऑफ लड़ने जा रहे, इलेक्शन लड़ने का मुद्दा क्या है? देखिए, इलेक्शन लड़ने का मुद्दा ये है कि पहले मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अपने कौम की जो आवाज़ है, अपने बच्चों की जो आवाज़ है, मेरा बार बार मेरा कहना ये है कि मेरा ये जो प्लेटफॉर्म है, मैं यूथ के लिए डेडिकेट किया है ये प्लेटफॉर्म। आज की बार अगर हम बात करेंगे तो ज़्यादातर उन मसाइल पे बात करेंगे जो हमारे कोर इश्यूज़ हैं, और कोर इश्यूज़ में सबसे बड़ा इशू हमारा ये है कि 50% पॉपुलेशन जो हमारे यहाँ कश्मीर की है वो जहनी मरीज बनी हुई है। ठीक है, उनमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो यूथ की है। ठीक है, उनके लिए हम एक आवाज़ उठाएंगे। सर, अगर हम पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात करें, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ है, चाहे हम बीजेपी की बात करें, पीडीपी की बात करें, एनसी की बात करें, या और भी जो अपनी पार्टी है या पीसी है, जम्मू एंड कश्मीर नेशनलिस्ट पीपल्स फ्रंट जो पार्टी है, यही पार्टी क्यों आपने चूज की? देखिए, यही पार्टी मैंने इसलिए चूज की है, ये हमने एक फ्रेश पार्टी शुरू की है अभी। ठीक है, जो पुरानी पार्टीज यहाँ पे हैं जिनके बारे में आप बात कर रहे हैं, बहुत सारी पार्टीज यहाँ हैं, लेकिन क्या वो पार्टीज ने आज तक जो बेसिक इश्यूज हैं, जो बेसिक कोर इश्यूज हैं, मुद्दे हैं अवाम के, वो कभी उठाए हैं? देखिए, सड़कें, पुल और बाकी सब चीजों से ये मामले हल नहीं होते हैं। मुस्तकबिल अगर बनता है तब आपको मुस्तकबिल के हवाले से लोगों के कोर इश्यूज को एड्रेस करना पड़ेगा। मुनीर खान साहब किन के खिलाफ अपना इलेक्शन लड़ रहे हैं? मैं किसी के खिलाफ अपना इलेक्शन नहीं लड़ रहा हूं, मैं अपने खिलाफ अपना इलेक्शन लड़ रहा हूं, क्योंकि मेरी जो आइडियोलॉजी है, मैं उस आइडियोलॉजी को अपने यूथ के जरिए दिखाना चाहता हूं कि एक आइडियोलॉजी जो हमने क्रिएट की है, एक मिशन जो मैं बार बार कह रहा हूं, एक मिशन लेके आया हूं एक विजन के साथ, और इसीलिए मेरा मुकाबला मेरे साथ ही होगा। मेरे साथ एक चैलेंज है, क्या मैं उस यूथ तक ये आवाज पहुंचा पाऊं कि नहीं। व्यूअर्स जानना चाहेंगे क्या कुछ मिशन है मुनीर खान साहब का? मेरा मिशन है, देखिए मिशन एक ही होता है, लेकिन उसमें अपने अपने ऑफ शूट्स होते हैं। ठीक है, और मेरे मिशन में सबसे बड़ा मिशन जो है, मैंने बात की है, बार बार करता हूँ, ट्रिपल ई की, जिसकी मैं बात करता हूँ कि एक बेटर एजुकेशन सिस्टम ही होगा, तब जाके हम बेटर इकोनॉमी डेवलप कर सकते हैं, और उसके बाद ही हम अपने यूथ को एम्पावर कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं। वो तो बड़ा एक इशू है, लेकिन उसके साथ साथ जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि जब तक सोसाइटी के हर तबके को हम साथ लेके नहीं चलेंगे, जिसमें हमारे स्टोन पेल्टर का एक टैग है, एक्स मिलिटेंट्स का एक टैग है, और ये एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, हमारे जम्मू कश्मीर के पॉपुलेशन का बहुत बड़ा हिस्सा है एक डिफंग सिस्टम बना हुआ है, उस वजह से सोसाइटी डिफंग हो रखी है, तो एक तरक्की की तरफ हम एक साथ नहीं चल पा रहे, और उनको खुलेआम मैं कहता हूं कि आम माफी देनी चाहिए। हाँ, जिनके बड़े बड़े केसेस हैं उन पे देखा जाए, लेकिन जिसके नाम पे एक मामूली सा FIR है जो 2000 या 2002 में उसके सर पे लगा है, आज तक उसे सजा भी उसकी काटी है, आज भी उसको सोसाइटी में एक उस नजर से देखा जाता है कि जब कोई भी बड़ा मामला, जैसे प्रधानमंत्री यहाँ आए या अभी इलेक्शन हमारा है, उसको हिस्सा लेने नहीं दिया जा रहा है, उसको हम थाने में रात को बंद रखते हैं। तो ये सब चीजें भी हमारे इश्यूज हैं। सर, नॉर्थ की अगर हम बात करें, उमर अब्दुल्ला साहब की बात करें, श्रीनगर से वो नॉर्थ आए इलेक्शन लड़ने के लिए, या सैयद गनी लुन साहब की बात करें, इमरान रजा अंसारी उनके साथ है और बड़े बड़े लीडर्स उनके साथ है, नईम साहब जो है अपने आप को कहाँ पे देखते हैं? देखिए, आपने नईम साहब का नाम लिया, सॉरी मुनीर साहब अपने आप को कहाँ देखते? कोई बात नहीं, वो मेरे बड़े भाई हैं, तो अक्सर आपका उनके साथ ही राब्ता रहा है बहुत ज्यादा मीडिया के हवाले से। मेरा नाम मुनीर खान है। देखिए, सजाद गनी लोन साहब की बात करेंगे, उमर अब्दुल्ला साहब की बात करेंगे, या किसी भी पॉलिटिशियन की बात आप करेंगे, मुख्तलिफ पार्टीज के जो उम्मीदवार यहाँ पे हैं, उनका अपना अपना काम है, उन्होंने अपने हिसाब से जो करना था वो कर लिया है, जो करना चाहते हैं वो करेंगे। लेकिन मेरा जो है, मैं अपने आप को इधर ही देखता हूं कि मैं एक कोशिश कर रहा हूं, एक नई शुरुआत हमने की है, और ये खाली इलेक्शन के हवाले से शुरुआत नहीं है, ये पॉलिसीज के हवाले से शुरुआत है। हमने पॉलिसी को चेंज करना है, हमने उस यूथ को सामने लाना है,
ہم نے اس 70% یوتھ کو سامنے لانا ہے, اس 70% بائیکاٹ کو سامنے لانا ہے جو آج تک اپنا ووٹ اس لیے نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے کہ ہمارے ساتھ ہمیشہ ایکسپلائٹیشن ہوتی رہی ہے, ہر بار ہمارے ساتھ سیاستدانوں نے ایکسپلائٹ ہمیں کیا ہوا ہے. تو میں ان کے لیے یہ دروازہ جو ہے میں نے جو کھولا ہے ان لوگوں کے لیے کھولا ہے, اسی لیے میں کسی کے ساتھ اپنے آپ کو مقابلے میں نہیں دیکھ رہا ہوں. میرا مشن الگ ہے, میرا ویژن الگ ہے. ان کی جو روایتی سیاست ہے وہ اس کی مطلب اپنی ان کے حساب سے وہ چلا رہے ہیں. جی بھی اگر ہم نارتھ کی بات کریں, جو کینڈیڈیٹ سے کافی تگڑے کینڈیڈیٹ سے, چاہے ہم میں پھر سے کہوں گا پی سی کے سجاد غنی لون صاحب کی بات کریں, حالانکہ مجھے لگ رہا ہے جو ٹکر ہے یہاں پہ, اگر نارتھ کی بات کریں سجاد غنی لون صاحب اور عمر عبداللہ صاحب اور بھی بڑے بڑے جو لیڈرس ہیں, پھر بھی آپ سر مطلب اپنے آپ کو کہاں پہ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میرے بھائی, مجھے ایک بات آپ بتائیے, پہلے قوم کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آج تک بھی ہم ایم پی بنتے آئے ہیں, یہاں پہ بہت سارے ہم نے بنائے, بہت سارے چنے ہیں, بہت سارے اسمبلی کے وزیر بھی بنائے ہیں ہم نے, بہت سارے سی ایمز بھی بنے ہیں یہاں پہ. لیکن اگر ہم نے یہ سب آج تک چنے تھے یا چنے ہوئے ہیں, تب آج تک اتنی ڈیولپمنٹ کیوں نہیں ہوئی ہے؟ آج ہمیں پھر سے ڈیولپمنٹ کے لیے بات کیوں کرنی پڑ رہی ہے؟ سر اگر ہم آپ کے بڑے بھائی کی بات کریں, نعیم صاحب کی, حریت کے ساتھ اس کا رابطہ ہے, سر لگ رہا ہے آپ کو اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں آپ کی فیملی پہ اثر پڑ رہا ہے؟ دیکھیے اثر تو حریت کی جو بات آپ کر رہے ہیں, یہ جو میں نے پہلے ہی کہتا ہوں کہ ہمیں پہلے ایز اے قوم سوچنا چاہیے. ایک دور تھا سیپریٹزم کا یہاں پہ, وہ چلا, اس کی وجہ سے میرے ہی گھر پہ تو اثر نہیں پڑا ہے. یہاں پورا قوم جو ہے, پوری قوم جو آپ دیکھیں گے, ہر گھر میں کہیں نہ کہیں وہ انگارے لگے ہیں جو سیپریٹزم کے دور میں یہاں پہ چلے ہیں. میں اور خالی سیپریٹزم کی بات نہیں کرتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ ہر قوم کا ہر فرد وکٹم آف وائلنس ہے. کسی کو اس بندوق سے مارا گیا, کسی کو اس بندوق سے مارا گیا, کوئی پتھر بازی میں مرا, کوئی زخمی ہوا, کوئی چھلنی ہوا, کسی کی آنکھیں گئی, گیا تو سارا قوم ہی نا, ہمارا ہی قوم تھا سارا. منیر خان صاحب کا پالیٹکس میں آنا کوئی خاص وجہ؟ خاص وجہ تو یہی ہے جو آج ہم چینج نہیں لا پائے آن گراؤنڈ, تو وہ چینج میں لانا چاہتا ہوں اس یوتھ کے ذریعے. یوتھ کے ذریعے میں اس لیے بات کرتا ہوں کہ کسی کو اس چیز کی فکر نہیں ہے کہ ہمارا یوتھ جو ہے ہمارا مستقبل ہے, ان کے لیے ایک بہتر راہ ہم ہموار کریں, اس کی فکر کسی کو نہیں ہے. یہاں آج بھی لوگ ایک دوسرے کی لیگ پلنگ کر رہے ہیں, ایک دوسرے پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں, ایک دوسرے کے نام گالی گلوچ کرتے ہیں. اس چیز سے قوم کا مستقبل نہیں بنتا ہے. قوم کا مستقبل اگر بنانا ہے, ہمیں ان چیزوں سے اوپر اٹھ کے اپنے یوتھ کے لیے, اپنے نوجوانوں کے لیے ایک بہتر مستقبل بنانا ہے, کیونکہ آلریڈی ہم دنیا کی ریس میں اور باقی سٹیٹس کی ریس میں بہت پیچھے ہیں. منیر صاحب, لاسٹ میں آپ نارتھ سے الیکشن لڑیں گے, نارتھ کے لوگوں کے لیے کیا کچھ میسج رہے گی؟ نارتھ کے لوگوں کے لیے میری یہ میسج ہے کہ ہمیشہ سے بارہ مولہ کے جو لوگ ہیں ایک سینسیٹیو سوسائٹی مانی جاتی ہے, اور بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں ہمارے بارہ مولہ کے, ٹھیک ہے. بارہ مولہ کا یہ رول ہمیشہ رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنا اچھا رول ان چیزوں میں نبھایا ہے جہاں ضرورت پڑی ہے. آج بارہ مولہ کے لوگوں کے لیے میری یہی میسج ہے کہ ایک رول ماڈل بنے بارہ مولہ کی کانسٹیٹوئنسی اب کی بار, جو پوری جموں کشمیر کے اسٹیٹ کے لیے ایک راہ بنے, ایک راہ ایسی بنے, کیونکہ ابھی اس کے بعد اسمبلی الیکشنز بھی آ رہے ہیں. ایک بدلاؤ کی جو ہم شروعات ہم نے کی ہے بارہ مولہ سے, بارہ مولہ باقی پورے جموں کشمیر کے لیے راہ مشعل بنے. اگر منیر صاحب پاور میں آئیں گے, لگ رہا ہے آپ کو منیر صاحب بدلاؤ لائیں گے یہاں پہ؟ دیکھیں اکیلا منیر خان کوئی بدلاؤ نہیں لا سکتا ہے. یہ بدلاؤ اگر لانا ہے تو ہم سب نے مل جل کے لانا ہے, ایک بن کے لانا ہے, ایک ٹیم بن کے ہم نے لانا ہے. یہ پھر آپ نے جو یہ پارٹی ہے, جو پارٹیز مطلب پاور میں تھی, ان سے آپ نے کولیبریٹ کیوں نہیں کیا؟ دیکھیں اگر ان کے ساتھ کولیبریٹ ہی کرنا تھا تب تو وہ کر ہی رہے تھے. میرا سیاست میں آنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں تھا. پھر کہ کس لیے آیا میں اسی لیے تو آیا ہوں. کسی نے آج تک کچھ کیا نہیں, تبھی تو میں کہہ رہا ہوں میں نیا کرنے آیا ہوں. نیا کرنے آئے بالکل. جی منیر صاحب بہت بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ حریت لیڈر نعیم خان صاحب کے چھوٹے بھائی منیر خان صاحب. اس کا کہنا ہے کہ حالانکہ حوصلے جو ہے وہ بلند ہے. اب 20 تاریخ کو دیکھا جائے گا, کیونکہ جو 20 تاریخ الیکشنز ہوں گے نارتھ کے, وہ 20 تاریخ کو ہوں گے, یعنی کہ 20 مئی کو ہوں گے. اب دیکھیں گے کیا کچھ ہمیں 20 تاریخ کو دیکھنے کو ملے گا, کس کے پلے میں جو ہے وہ سرکار جائے گی, کیا کچھ اس دن دیکھنے کو ملے گا, اور آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کمنٹ باکس آپ کے لیے کھلا ہوا ہے, کمنٹس میں آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں. تب تک آپ اپنے میزبان یاسین گنائی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.